بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو بھائیو، کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہوں گے ہمیشہ کی طرح؟ اور جناب، آج پھر میں ایک خوبصورت اور بہترین زبردست مقام پر موجود ہوں اپنے علاقے کے. تو آج آپ کو ہم یہاں کا کچھ مناظر دکھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے، جانا کہیں نہیں. دوستو بہت ہی بہترین خوبصورت مناظر ہیں یہ. یہ دیکھیں، پہاڑ اوپر، بالکل پہاڑ کی چوٹی، وہاں سے نیچے بہت ہی مشکل جگہ یہاں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ.